جاتی ہے تقدیریں، نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں، یہ قول اقبال کا ہے، اس میں شک کی کیا ضرورت ہے؟ یہ قول اقبال کا ہے، اس میں شک کی کیا ضرورت ہے؟ مگر عقیدہ والے اس قول چشمی کے زمانے میں نگاہ مرد مومن کو بھی عینک کی ضرورت ہے، نگاہ مرد مومن کو بھی عینک کی ضرورت ہے۔ میں گزارش کرتا ہوں ہمارے بہت ہی پیارے دوست جو جن کا مقام جو ہے ہم مہمانوں کے ساتھ بلانے والے تھے، ہمارے مہمان اعزاز بھی ہیں، لیکن وہ میں اس بات کے شکر گزار ہوں کہ اپنی انتہائی مصروفیات میں تشریف لائے، اور میں ان کو مجبور نہیں کرنا چاہتا۔ تو تشریف لاتے ہیں جناب زکاء الناصر صاحب جنت سیٹی پدمناتھ حافظ آباد، ان کی جینور مجبوری ہے، اور میں ان کی شکر گزار ہوں کہ وہ تشریف لائے۔ یوم مزدورم موقع پر لگنا بھی ہے آپ نے تازہ پنجابی دوڑا جی سچا کھان شرما مارے اثر میرا سر چک جاتا ہے، جی سچا کھان شرما مارے اثر میرا سر چک جاتا ہے، ساری زندگی روٹی دے لئی خون غریب دا سک جاتا ہے، شرما مارے اصل میرا سر چک جاتا ہے، ساری زندگی روٹی دے لئی خون غریب دا سک جاتا ہے، تے ڈاڈا پاوے جو بھی کر لے خدا عیب تے لک جاتا ہے، ڈاڈا پاوے جو بھی کر لے لک جاتا ہے، ماڑے دا پت پیروں ننگا چاواں ٹوندا مک جاتا ہے، لک جاتا ہے ماڑے دا پت پیروں ننگا چاواں ٹوندا مک جاتا ہے۔ غزل دے دو اشعار موسن بھائی کی نظر تشریف لائے ہیں، میرے بہت پیارے محسن بلال جو شعر کے جانکار صاحب ادب دیوان ادب دو شخصیت، میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ پروفیسر صاحب کے بائیں طرف آپ کو ٹیپ بھی لگائی جائے، آج پچھلی باری کچھ بندے نہیں سکھائے سنا نہیں دینا ہے، وہ تھکے لگ لو کیونکہ شعر کے جانکار صاحب سیاسی جماعت کے رہنما بھی ہیں، اور یہ تمہارے شہر میں ایسے زبان ہے لبستا، تمہارے شہر میں ایسے زبان ہے لبستا کہ جیسے سارے کا سارا جہاں ہے لبستا، ایسے زبان ہے لبستا کہ جیسے سارے کا سارا جہاں ہے لبستا، اور کوئی تو روز لے اظہار وہ کہیں بے اثر، کیا مسئلہ ہے جی، کیا مسئلہ ہے، روزن اظہار اچھی ترکیب ہے، دوبارہ پڑھیے گا اثر پہ، دوبارہ پڑھیے گا پسینے درد سے لپٹا دھواں ہے لبستا، ہمارے شہر میں ایسے زباں ہے لبستا جیسے سارے کا سارا زباں ہے لبستا، کوئی تو روزنے اظہار ہو کہیں بے اثر، پسینے درد سے لپٹا دھواں ہے لبستا۔ غزل کے چند اشعار پیش کر کے اپنی ملاحظہ فرمائے، مجھے حکم
کہ ترنم کے ساتھ چاند اشارہ پہلے دوستوں نے بڑا اچھا پڑھا ہے لیکن اس کا حاضری لگوانی ہے. عرض کیا ہے رسم اور کاسائے آرزو میں غم آئے کاسائے آرزو کاسائے آرزو میں غم آئے جب بھی اپنی ہم نے توقیر دوستی کے لیے ہم نے توقیر دوستی کے لیے اپنی دنیا اس کی صورت ہی اپنی صورت میں اپنی صورت نکال اور اپنی قیمت کو جانچنے کے لیے اپنی قیمت کو جانچنے کے لیے اپنی قیمت اور مختصر شام غم اثر نہ ہوگا مختصر شام غم اثر نہ ہوئی شمع جان
خوبصورت مٹا سکتے ہیں. کیا بات ہے، کیا بات ہے، سبحان اللہ. جناب جی اپنے خوبصورت کلام تنوں کے ساتھ سمیٹ رہے تھے ہمارا جاتا بات کا